الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کے کچھ فرشتے ہیں جو زمین پہ چکر لگاتے ہیں جن کی ذمہ داری صرف اللہ تعالیٰ نے یہ لگا رکھی ہے کہ وہ زمین پر ذکر کی علم کی مجلسوں کو تلاش کرتے ہیں اور جب ان میں سے کسی کو یہ مجلس مل جاتی ہے تو وہ آواز لگاتا ہے باقیوں کو بھی کہ آ جاؤ تمہارے مطلب کی چیز مل گئی وہ وہاں پر آ جاتے ہیں اس مجلس کو گھیر لیتے ہیں اس کو ڈھانپ دیتے ہیں اللہ کی رحمت اور سکینت اس مجلس پہ اترتی ہے جب وہ مجلس ختم ہوتی ہے وہ فرشتے اللہ تعالیٰ کے پاس واپس جاتے ہیں اللہ تعالیٰ ان سے پوچھتا ہے کہ تم کہاں سے آئے وہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم فلاں فلاں حالانکہ اللہ تعالیٰ کو پتہ ہوتا ہے لیکن اللہ تعالیٰ پوچھتا ہے وہ کہتے ہیں کہ فلاں فلاں مجلس سے ہم آئے ہیں اللہ تعالیٰ پوچھتا ہے کہ وہ کیا کر رہے تھے اللہ کو پتہ ہے لیکن وہ پوچھتا ہے وہ کہتے ہیں کہ اللہ وہ تیری تسبیح کر رہے تھے تیری بڑائی بیان کر رہے تھے تیرا ذکر کر رہے تھے تیری بزرگی بیان کر رہے تھے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ کیا انہوں نے مجھے دیکھا ہے وہ کہتے ہیں کہ نہیں اللہ تجھے دیکھا تو نہیں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اگر وہ مجھے دیکھ لیں تو پھر فرمایا اللہ اگر وہ تجھے دیکھ لیں تو پھر تو بہت ہی زیادہ تیرا ذکر کریں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وہ مانگتے کیا تھے رب العالمین وہ جنت طلب کرتے تھے کیا انہوں نے جنت دیکھی ہے نہیں دیکھی اگر وہ جنت دیکھ لیں تو پھر فرمایا کہ اگر جنت دیکھ لیں پھر تو وہ سخت حریص ہوں گے اس کے مانگنے پر اللہ تعالیٰ پوچھتا ہے کہ وہ کس چیز سے پناہ مانگتے تھے اللہ تعالیٰ وہ جہنم سے پناہ مانگ رہے تھے کیا انہوں نے جہنم کو دیکھا نہیں میرے مالک جہنم کو دیکھا تو نہیں بس پناہ مانگ رہے تھے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اگر وہ جہنم کو دیکھ لیں تو کہا کہ اللہ اگر وہ دیکھ لیں تو وہ سخت پناہ مانگے اس جہنم سے اللہ تعالیٰ یہ تین قسم کے سوالات کرتا ہے اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جاؤ میں نے ان سب کو معاف کر دیا جو اس مجلس میں بیٹھے تھے میں نے ان کو معاف کر دیا ایک فرشتہ کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ایک بندہ اس میں سے اس مجلس کی خاطر نہیں آیا تھا وہ اپنے کسی کام آیا تھا اور ویسے بیٹھ گیا اللہ رب العالمین فرمائے گا کہ لا یشقی بہم جلیسہم ان کے ساتھ جو بیٹھ گیا وہ بھی اس خیر سے محروم نہیں رہے گا یعنی جو صرف بیٹھ گیا ان کے ساتھ اللہ یہ خیر اس کو بھی عطا کرے گا ایک فضیلت کہ علم کی مجلس میں بیٹھنے والا اللہ تعالیٰ اس کے لیے مغفرت کا اعلان کرتا ہے وہ دن کے اندر دو دفعہ بیٹھے تین دفعہ بیٹھے اللہ تعالیٰ کے ہاں اس کے لیے مغفرت ہے دوسری فضیلت یہ ہے حدیث کے اندر آتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ من سلک طریقا یلتمس فیہ علما سہل اللہ له طریقا الی الجنہ او کما قال سہل اللہ له بہ طریقا الی الجنہ جو بندہ علم کے لیے نکلتا ہے علم لینے کے لیے اللہ تعالیٰ اس کے اس چلنے کی برکت سے علم کی طرف کوشش کرنے کی برکت سے اس کے لیے اللہ تعالیٰ جنت کے رستے آسان کر دیتا ہے کہ تو دنیا کے اندر رہ کر علم کے لیے چلتا رہا تلاش کرتا رہا اس کے بدلے میں اب اللہ نے تیرے لیے جنت کے رستے آسان کر دیے جنت آسان تیسری فضیلت اللہ تعالیٰ کے کچھ فرشتے ہیں
जिस वक्त कोई इलम लेने के लिए अपने घर से निकलता है, वो फरिश्ते उसी वक्त अपने परों को खोल देते हैं, अपने परों को बिछा देते हैं। किसके लिए? रदल लितालिबिल इल्म, जो अल्लाह के इलम को लेने के लिए निकलता है उससे खुशनूदी का इजहार करने के लिए, खुशी का इजहार करने के लिए कि तू अल्लाह और उसके रसूल के दिए हुए इलम को लेने के लिए निकल रहा है, वो उसके लिए खुशी के मारे अपने पर बिछा देते हैं। और एक हदीस के अंदर आता है कि समंदर की मछलियाँ और हर मखलूक अल्लाह ताला की उस बंदे के लिए दुआ करती है कि जो बंदा इलम हासिल करने के लिए निकलता है। और एक हदीस के अंदर आता है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ दी, अल्लाह ताला उस बंदे को तरोताज़ा रखे, अल्लाह उस बंदे को खुश रखे, आबाद रखे। किस बंदे को? जिसने मेरी हदीस को सुना, उसको याद किया, याद रखा, और जिस तरह सुना था उसी तरह आगे पहुंचा दिया। ये काम जिस बंदे ने किए, अल्लाह ताला इस बंदे को खुश व खुर्रम रखे, तरोताज़ा रखे इस बंदे को। और इसी तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो सहाबा इकराम थे, वो इन्हीं मजलिसों के अंदर बैठा करते थे और इन मजलिसों के लिए वो कोशिश किया करते थे। इन मजलिसों की बरकत ये है कि अहद नबवी याद आता है। सहाबा इकराम, ताबईन, तबा ताबईन और आज तक मस्जिद नबवी के अंदर उसी तरह के हलके लगते हैं। नमाजों के बाद लोग हदीस सुनने के लिए बैठते हैं और हदीस का ख़ैर लेकर जाते हैं, और इस मजलिस में बैठने वाला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का सबूत पेश करता है कि मुझे अल्लाह के नबी से मोहब्बत है, इसलिए मैं अल्लाह के नबी की हदीस की मजलिस में बैठता हूँ। उलमा ने लिखा है कि आज के दौर में अल्लाह के नबी की मजलिस में बैठना वो हदीस रसूल की मजलिस में बैठना है। और जब आप इस मजलिस में बैठते हैं, आप कसरत से दुरूद पढ़ेंगे, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम ज़्यादा आएगा, आप दुरूद भी पढ़ेंगे। इस मजलिस में बैठने के फ़वाद में से ये है कि आप मस्जिद में ज़्यादा देर तक बैठेंगे, और मस्जिद के अंदर एक नमाज के बाद बैठना दूसरी नमाज के इंतज़ार की खातिर, आपने फरमाया कि ये शैतान के खिलाफ, ये शैतान के ख़िलाफ़ मेरे लफ्ज़ हैं, आपने फरमाया कि ये मोर्चा गाड़ना है, मोर्चा गाड़ना। फ़ज़ालिकुम अर्रिबात, आप जितनी देर तक बैठेंगे आपने अपने लिए शैतान के ख़िलाफ़ एक मोर्चा बना लिया। और इसी तरह जितनी देर तक आप मस्जिद के अंदर बैठेंगे, अल्लाह ताला के फरिश्ते आपके लिए दुआ करते रहें। और इसी तरह इंसान के अंदर सब्र भी पैदा होता है। लोगों के अंदर जल्दबाजी होती है कि नमाज पढ़ ली बस फौरन उठ के चले जाएँ, लेकिन जब बंदा इलम की मजलिस में बैठता है, वह अपने नफ्स को दबाता है, अपनी ख्वाहिशात को दबाता है कि नहीं सुन के जाना है, वो अल्लाह के लिए बैठता है। और वो हदीस भी बुखारी की कि आप बैठे थे, आपकी मजलिस थी, तीन बंदे आए, उनमें से एक देख के वापस चला गया, एक मजलिस के पीछे आकर बैठ गया और एक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब आके शौक से बैठा। आपने फरमाया मैं तुम्हें तीन गुरोहों के बारे में ना बताऊँ। एक ने मुंह मोड़ा, अल्लाह ताला ने उससे मुंह मोड़ लिया। दूसरे ने अल्लाह की हया की, मजलिस के आखिर पे बैठ गया, अल्लाह ने उसकी हया की। और तीसरा बंदा वो शौक से मजलिस के करीब आकर बैठा, अल्लाह ताला की रहमत ने उसको ढांप लिया। मेरे भाइयों दोस्तों, दुनिया के काम तो ख़त्म नहीं होते, मसरूफियात किसी की भी ख़त्म नहीं होती, ये काम उस वक्त तक चलते रहते हैं जब तक हमारी सांसों की डोरियां हैं। जब हमारे सांस निकल जाएंगे, ये काम उस वक्त भी होंगे, ये काम रुकने वाले नहीं हैं, काम ख़त्म होने वाले नहीं। ना कभी नींद पूरी होगी, ना दुनिया के काम पूरे होंगे, बस अपनी अपनी तरजीह का फ़र्क है। कौन बंदा अल्लाह के जिक्र की, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरामीन की मजलिस को तरजीह देता है,
اور اس مجلس کے اندر بیٹھنے سے انسان کے علم میں اضافہ، انسان کی جہالت دور، اور انسان کو خیر و برکات میں کئی غلط فہمیاں دور ہوتی ہیں، ایمان کے اندر اضافہ ہوتا ہے۔ آخری بات سنا کے بات پوری کرتا ہوں۔ امیر المؤمنین عمر فاروق رضی اللہ عنہ کو دیکھیں، صحیح بخاری کی حدیث ہے کہ وہ کاروباری تھے، ذمہ دارہ کرتے تھے، جس انصاری سے ان کی بھائی والی تھی اس کے ساتھ ان کا یہ طے تھا، ایک دن کھیتی پہ میں جاؤں گا اور آپ سارا دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ گزاریں گے، اور جب میں رات کو آؤں گا کام سے تو آپ نے مجھے سارے دن کی کارگزاری بیان کر۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہنے کی کارگزاری کیا ہوتی تھی؟ کہ جو آپ کے قیمتی فرامین ہوں اس کو یاد کرو، اس کو سمجھو، اور رات کو جب میں آؤں تو مجھے بتا دینا۔ اور اگلے دن امیر المؤمنین عمر فاروق رہتے اور وہ صحابی چلا جاتا، جب وہ رات کو کام سے آتا تھکا ہوا، آپ اندازہ کریں، تو امیر المؤمنین عمر فاروق اس کو سارا بتاتے کہ آج نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ یہ بیان کیا۔ کیا ذوق تھا ان لوگوں کا، صحابہ کرام علماء کیسے بنے، کیا وہ اپنے بسترے باندھ کے مدارس میں نکل گئے تھے؟ اس وقت تو یوں مدارس نہیں تھے، وہ علماء ایسے ہی بنے تھے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جب درس ہوتا وہ اس کو سنتے، شوق سے سنتے، پوری توجہ سے سنتے، حدیث ان کے دل و دماغ میں بیٹھ جاتی، یوں مسئلہ یاد ہو گیا، یوں سن سن کے وہ علماء بنے تھے۔ ان میں سے گنتی انگلیوں کے پوروں پر گنے جا سکتے ہیں کہ جو دن رات مسجد میں رہتے تھے، بس باقی جو لاکھوں کی تعداد میں صحابہ تھے وہ ایسے ہی تھے کہ آتے تھے، حدیث سنی، اپنے کام پہ چلے گئے، حدیث سنی، اپنے کام پہ چلے گئے۔ آپ سب لوگ بھی طالب علم بن سکتے ہیں اگر نکلتے وقت نماز کے ساتھ ساتھ یہ نیت کرے کہ فجر کی نماز بھی باجماعت پڑھوں گا اور اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا درس لوں گا، آپ کو اللہ کی قسم دو اجر مل گئے، ایک نماز پڑھنے کا اور ایک طالب علم بننے کا۔ جتنے طالب علم کے فضائل ہیں وہ سب آپ کے لیے، اور جتنے نماز باجماعت پڑھنے کے فضائل ہیں وہ سب آپ کے لیے۔ اسی طرح رات کے وقت آپ اپنی دکان جلدی بند کر کے آتے ہیں، یار لاک ڈاؤن پہ بھی تو 6 بجے بند کی تھی نا، تب بھی اللہ تعالیٰ روزی دیتا تھا، ابھی میں نے یہ کوشش کرنی ہے کہ میں نے عشاء کی نماز اپنے گھر جا کے پڑھنی، اپنے گھر کی مسجد کے قریب پڑھوں گا۔ نماز پڑھنے کے بعد سارا دن کام کیا، اب دن کی ابتدا اور انتہا اللہ اور اس کے رسول کے فرامین کے نام پر۔ رات کو بھی 10 سے 15 منٹ کی کلاس، 20 منٹ کی کلاس جو ہوتی ہے، بندہ اس نیت سے کہ میرا آخری عمل جو ہے وہ قرآن کے ساتھ، دن کی ابتدا حدیث نبوی، رات کی انتہا قرآن مجید اور اس کی تفسیر اور اس کا فہم، یہ صبح اور شام ایسی مبارک اور ببرکت ہے کہ یہ قابل رشک ہے آدمی، قابل رشک ہے یہ آدمی کہ جس کی صبح اور شام اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین پر ہے۔ تو جو بندہ اس نیت سے چلتا ہے اپنی دکان سے، اس کو نماز کا بھی اجر اور علم حاصل کرنے کا بھی اجر۔ اور میں پورے یقین سے یہ بات کہتا ہوں کہ جتنی حدیثیں آپ نے طالب علم کی فضیلت پر بیان کی ہیں، اس بندے کے لیے وہ ساری کی ساری سادھی ہیں، ساری کی ساری اس پر پوری آتی ہیں۔ تو بھائیو دوستو، آئیے ہم اس خیر کی مجالس کے اندر شریک ہوں اس سے پہلے کہ قیامت آئے، اور واللہ وہ وقت دور نہیں ہے۔ آپ دیکھیں کہ اس دنیا کے کیا حالات ہیں، فلسطین کے اندر کیا ہو رہا ہے، شام کے اندر، عراق کے اندر، افغانستان کے اندر، کشمیر کے اندر، برما کے اندر، ہندوستان کے اندر مسلمانوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، آپ سب دیکھ رہے ہیں۔ اس سے پہلے کہ وہ وقت آئے کہ ہمیں یہ علم کی مجلسیں نہ ملیں، اس سے پہلے کہ ہر طرف خون خرابہ اور ہر طرف قتل و غارت شروع ہو جائے، اور پھر ہم اس علم اور اس خیر کے مجالس کو دیکھیں گے لیکن یہ نہیں لگیں گے۔ یہ وقت ہے، ہم اس وقت سے فائدہ اٹھائیں، اپنے وقت کو قیمتی بنائیں۔ آپ کا وہ وقت قیمتی ہے جو علم کے لیے وقف ہو گیا، جو عبادت کے لیے وقف ہو گیا، جو حلال روزی کمانے کے لیے وقف ہو گیا۔
لیکن حلال روزی کو ہم اتنا اپنے اوپر سوار نہ کریں کہ نمازیں بھی جائیں اور علم بھی جائے. ہر ایک کو اس کا حق دو. فَقْتُوا كُلَّذِي حَقٍ حَقَّهُ, ہر حق والے کو اس کا حق دو. علم کو علم کا وقت دو, کاروبار کو کاروبار کا وقت دو, عبادت کو عبادت کا وقت دو, ہر چیز کو اس کی جگہ پر رکھو. یہی عدل اور انصاف ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان مجالس کے اندر بیٹھنے کی توفیق عطا فرمائے. انشاءاللہ کل سے صحیح بخاری جہاں سے ہم نے چھوڑی تھی ہم وہیں سے اس کا درس شروع کریں گے, اور آج رات انشاءاللہ ترجمہ تفسیر شروع ہوگا سورہ توبہ. ہماری جو تفسیر اس دفعہ الحمدللہ آج سے 5 سال پہلے ہم نے قرآن مجید کا ترجمہ اور تفسیر شروع کیا تھا, ابھی یہ ہمارا 6ٹا سال شروع ہو رہا ہے قرآن مجید کے ترجمہ اور تفسیر کو. ہمارے 20 پارے ہو چکے ہیں, اب ہم 10واں پارہ سورہ توبہ اس کی تفسیر شروع کر رہے ہیں, کیونکہ ہم نے 30ویں پارے سے شروع کیا تھا. یوں ہمارے 20 پارے ہو گئے. سورۃ التوبہ, اس کے اندر احکام ہیں, مدنی سورت ہے, جہاد کے مسائل ہیں اور بہت سی چیزیں ہیں. انشاءاللہ یہ آج سے شروع ہوگی. اللہ تعالیٰ اس کو سمجھنے کی اور عمل کی توفیق عطا فرمائے.